बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले के ज़माने में एक नेक बादशाह था। एक मर्तबा बादशाह अपने वज़ीरों के साथ सैर के लिए निकला। जंगल के करीब डेरे डाले गए। जब खाने का वक्त हुआ तो दस्तरखान बिछाया गया। इतने में बादशाह ने देखा कि एक बहुत बड़े दरख्त पर एक बंदर बैठा हुआ सब कुछ खामोशी के साथ देख रहा है। उसमें बंदर वाली कोई भी हरकत नहीं थी। बादशाह ने कहा कि थोड़ा सा खाना उस बंदर के सामने भी डाल दो। नौकरों ने थोड़ा सा खाना उस बंदर के सामने भी डाल दिया। बंदर पेड़ से नीचे उतरकर आता है और एक ठिकरी को लेकर कोयले से कुछ लिखता है और फिर बंदर ने वो ठिकरी बादशाह को दे दी। ठिकरी पर लिखा हुआ था कि मैं ऐसे खाने नहीं खाऊंगा, बल्कि जैसा दस्तरखान बादशाह के लिए लगाया गया है वैसे ही मेरे लिए भी लगाया जाए। बादशाह को ये देखकर बड़ी हैरानी हुई। बादशाह ने हुक्म दिया कि इसके लिए भी एक ऐसा ही दस्तरखान लगवाओ जैसे कि मेरे लिए लगाया गया है। इसके बाद बंदर दरख्त से नीचे उतरकर आया और खाना खाकर फिर से दरख्त के ऊपर चढ़ गया। अचानक आसमान पर काले रंग के बादल छा गए। नौकरों ने जल्दी जल्दी सारा सामान समेटा। बादशाह ने नौकरों से कहा कि एक टाट का टुकड़ा बंदर के सामने रख दो, कहीं वो भीग ना जाए। नौकरों ने टाट का टुकड़ा बंदर के पास रख दिया। बंदर ने फिर कुछ ठिकरी पर लिखा और बादशाह को दे दिया। उस पर लिखा हुआ था, जैसा खीमा बादशाह के लिए लगाया गया है वैसा खीमा मेरे लिए भी लगाया जाए, तब मैं आऊंगा। बादशाह के कहने पर वैसा ही खीमा बंदर के लिए भी लगाया गया। इतने में बारिश शुरू हो गई। वो बंदर दरख्त से नीचे उतरकर अपने खीमे के अंदर चला गया। कुछ दिनों के बाद बादशाह जब वापस जाने लगा तो बादशाह ने नौकरों से कहा कि जाओ और बंदर से पूछ कर आओ क्या वो हमारे साथ जाने के लिए तैयार हैं। तो बंदर ने फिर ठिकरी पर कुछ लिखा, जैसा हाथी बादशाह के लिए तैयार किया गया है वैसा ही हाथी मेरे लिए भी तैयार किया जाए, तब मैं जाऊंगा। बादशाह बंदर के अंदर दिलचस्पी लेने लगा और उसके लिए भी अपनी जैसी सवारी तैयार करवाई। जब महल के पास पहुंचे तो बादशाह ने हुक्म दिया कि जो खीमे नौकरों के लिए हैं उनमें से एक खीमा बंदर को भी दे दिया जाए। लेकिन बंदर ने फिर से लिख कर दिया, जैसा महल बादशाह के लिए है वैसा महल मेरे लिए भी बनवाया जाए, फिर मैं वहां रहूंगा, वरना मैं वापस जंगल में चला जाऊंगा। बादशाह के पास एक और महल भी था जहां वो बहुत कम आया जाया करता था। वो महल बंदर को दे दिया गया। बादशाह की बीवी और नौकरों को बंदर से बहुत ज्यादा चिढ़ हो गई थी। उधर बंदर ने बादशाह के महल में भी आना जाना शुरू कर दिया। बंदर मुकदमे बहुत गौर से सुनता। जब बादशाह कोई गलत फैसला लेने वाला होता तो बंदर बादशाह के हाथ से फौरन कागज को लेकर फाड़ देता और कलम से सही फैसला लिखकर बादशाह के हाथ में दे देता। शुरू में तो बादशाह को बहुत गुस्सा आया, लेकिन फिर बादशाह समझ गए कि बंदर की वजह से वो बहुत सारे गलत फैसलों से बच गया है। उस बादशाह की एक खूबसूरत बेटी थी। बादशाह अपनी बेटी से दिलो जान से मोहब्बत करता था। बंदर को देखने का शौक बादशाह की बेटी को भी पैदा हो गया। एक दिन शहजादी अपनी सहेलियों के साथ बंदर को देखने के लिए आए। जब बंदर ने शहजादी को देखा तो उसे देखकर वो घूरने लगा। शहजादी बंदर के डर से महल के अंदर भाग गई और इसके बाद से ये होने लगा कि शहजादी जब भी बन सवर कर अपना चेहरा आईने में देखती तो पीछे से बंदर का चेहरा नजर आ जाता। पता नहीं कैसे बंदर उसके कमरे में घुस जाता। एक दिन बंदर ने पर्ची पे कुछ लिखकर शहजादी के हाथ में थमा दिया। उस पर्ची में लिखा हुआ था, क्या तुम मेरे साथ शादी करोगी? यकीन करो मैं भी बहुत ज्यादा खूबसूरत हूँ। शहजादी जानती थी कि ये तहजीबमंद बंदर है, मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। धीरे धीरे शहजादी को बंदर से हमदर्दी हो गई। जब ये बात बादशाह तक पहुंची तो उसे ये बात अच्छी ना लगी कि बंदर उसकी बेटी के कमरे में आता जाता है। बादशाह अगले दिन बंदर से मिलने के लिए उसके पास आया। बंदर महल में मौजूद था। बादशाह कहने लगा कि देखो, मैं नहीं जानता कि तुम कौन हो। मैंने तुम्हारी हर बात को माना, तुम्हें अपनी बराबरी का दर्जा दिया। शायद दूसरा कोई बादशाह तुम्हारे साथ ऐसा ना करता, और अब तुमने मेरी बेटी को परेशान करना शुरू कर दिया है। ये बात मुझे जरा भी अच्छी नहीं लगी। इससे पहले कि मैं कुछ सख्त कदम उठाऊं, तुम बाज आ जाओ। बंदर झट से महल से कागज और कलम लेकर आया और कुछ लिखकर बादशाह को दे दिया। उसमें लिखा हुआ था कि मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैं आपकी बेटी को हमेशा खुश रखूंगा। बादशाह तो ये पढ़कर हक्का बक्का रह गया
کہ اپنی پھول جیسی شہزادی کی شادی اس بندر سے تو یہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ بادشاہ نے کہا ایسا تو میری زندگی میں کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ بندر نے لپک کر بادشاہ کی کمر سے تلوار نکالی اور دوسرے ہاتھ سے لکھا، اگر ایسا آپ کی زندگی میں نہیں ہو سکتا تو مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، میں آپ کو مار کر آپ کی بیٹی سے شادی کر لوں گا۔ آپ میرے محسن ہیں، آپ نے مجھے اس محل میں رکھا، میرے کھانے پینے کا انتظام کیا، میں آپ کو مار کر اپنے ہاتھ آپ کے خون سے رنگنا نہیں چاہتا۔ بادشاہ نے اپنی موت کو سامنے دیکھا تو کہنے لگا اچھا مجھے تھوڑا سا سوچنے کا موقع دو۔ بادشاہ اپنے محل میں واپس آیا اور بہت پریشان ہوا۔ ایک طرف بیٹی تھی اور دوسری طرف اس کی اپنی جان۔ ساری رات ٹہلتے ہوئے اس نے پریشانی میں گزار دی، لیکن اپنی بیوی کو اس نے کچھ بھی نہیں بتایا۔ وہ جانتا تھا کہ بیوی اس کو جیسے ہی پتہ چلے گا وہ سارا محل اپنے سر پر اٹھا لے گی۔ صبح ہونے تک بادشاہ فیصلہ کر چکا تھا کہ وہ اپنی جان دے دے گا، لیکن اپنی بیٹی کی شادی بندر سے کبھی بھی نہیں کرے گا۔ وہ کچھ نصیحتیں کرنے کے لیے اپنی بیٹی کے پاس گیا کہ بیٹی کل کو اگر مجھے کچھ ہو جائے تو تمہیں اپنی ماں کو کیسے دیکھنا ہے اور سلطنت کو کیسے سنبھالنا ہے؟ شہزادی نے آنکھوں میں آنسو بھر کر کہا ابا جان یہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں برکت عطا کرے۔ بادشاہ نے کہا میری بیٹی وہ بندر میرے پیچھے پڑ گیا ہے اور مجھ سے کہتا ہے کہ میں اس کی شادی تم سے کروا دوں ورنہ وہ مجھے جان سے مار دے گا، لیکن یہ تو ناممکن ہے۔ میں تمہاری شادی بھلا کیسے کر سکتا ہوں اس بندر سے؟ تمہاری ماں نے اس کے قتل کے کئی بار منصوبے کیے لیکن وہ ہمیشہ ناکام رہی۔ وہ بندر آج بھی زندہ پھرتا ہے۔ بادشاہ کہنے لگا کہ میں جا کر بندر کو صاف صاف بتا دیتا ہوں کہ میں تمہاری شادی اپنی بیٹی کے ساتھ کبھی بھی نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد شاید وہ مجھے مار دے۔ تم اپنی ماں کے ساتھ تہہ خانے میں جا کر چھپ جانا اور اس وقت تک باہر نہ نکلنا جب تک کہ وہ بندر یہاں سے چلا نہ جائے۔ اور شہزادی نے کہا کہ ابا جان آپ کی جان اتنی بیکار تو نہیں ہے، آپ میرے والد ہی نہیں اس سلطنت کے بادشاہ بھی ہیں، آپ جا کر بندر سے میرے رشتے کے لیے ہاں کر دیجئے۔ آخر کار شہزادی نے جیسے تیسے اپنے باپ کو منا ہی دیا۔ بادشاہ نے بندر کو اپنی رضامندی بتائی اور اس بندر نے کہا آپ شادی کی تیاری شروع کر دیں۔ ملکہ کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو اس نے سارا محل اپنے سر پر اٹھا لیا۔ نکاح والے دن بادشاہ نے ملکہ کو ایک کمرے میں بند کر دیا اور شہزادی کا نکاح اس بندر کے ساتھ کروا دیا۔ شہزادی رخصت ہو کر بندر کے محل میں چلی گئی۔ اگلے دن جب شہزادی محل سے واپس آئی تو بہت زیادہ خوش تھی۔ ملکہ نے جب یہ دیکھا تو حیران رہ گئی۔ ملکہ بولی بیٹی تم اس بندر کے ساتھ اتنی خوش ہو؟ شہزادی بولی ہاں میں بہت زیادہ خوش ہوں۔ شہزادی دن میں اپنے باپ کے محل میں رہتی اور رات کے وقت وہ بندر کے پاس اس کے محل میں چلی جاتی۔ ایک بار رات کے وقت ملکہ نے نوکروں والا لباس پہنا اور بندر کے محل میں چلی گئی۔ شہزادی کے کمرے کا دروازہ بند تھا۔ ملکہ نے دونوں کی باتیں سننی شروع کی۔ اندر سے کسی مرد کے بولنے کی آواز آ رہی تھی۔ ملکہ نے تالے کے سوراخ سے اندر جھانکا تو دیکھا شہزادی ایک بہت ہی خوبصورت نوجوان کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے۔ ملکہ نے تالے کے سوراخ سے اندر جھانکا تو دیکھا شہزادی ایک بہت ہی خوبصورت نوجوان کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے۔ وہ شہزادی کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کر رہا ہے۔ یہ دیکھ کر ملکہ حیران رہ گئی اور سوچنے لگی اچھا یہ بات ہے، تبھی تو میں کہوں کہ میری بیٹی بھلا اس بندر کے ساتھ اتنا زیادہ خوش کیسے رہ سکتی ہے۔ اب ملکہ وہاں سے پلٹ کر جانے لگی۔ اس کو ایک طرف بندر کی کھال پڑی ہوئی نظر آئی۔ ملکہ سوچنے لگی اتنی موٹی کھال بندروں والی یہ اپنے اوپر پہن کر بھلا کیوں رکھتا ہے اور بندر بن کے کیوں رہتا ہے؟ اگر میں اس کی کھال کو جلا دوں تو پھر یہ کبھی بھی بندر نہیں بنے گا۔ یہ سوچ کر وہ بندر کی کھال اٹھا کر اپنے محل میں لے آتی ہے اور اس کی کھال کو آگ لگا دیتی ہے۔ ادھر ملکہ نے بندر کی کھال کو آگ لگائی، ادھر شہزادے کو جلن محسوس ہونے لگی۔ شہزادہ بچاؤ بچاؤ کر کے غائب ہو گیا۔ حیران کن شہزادی اپنے والد کے محل میں واپس آتی ہے تو دیکھتی ہے کہ اس کی والدہ نے بندر کی کھال کو آگ لگا دی تھی۔ شہزادی نے جلدی جلدی سے وہ آگ بجھائی۔ شہزادے کو پتہ چل گیا کہ اس کی ماں کا یہ کارنامہ ہے۔ وہ رو رو کر کہنے لگی ہائے اماں جان آپ نے میرا سہاگ اجاڑ دیا، آخر آپ کی کیا دشمنی ہے مجھ سے؟ اس کی اماں نے کہا بیٹی مجھے کیا پتا تھا، میں نے تو سوچا کہ میں وہ بندر والی کھال اگر جلا دوں گی تو وہ بالکل نوجوانوں کی طرح میرا جمائی راجہ بنا رہے گا۔ شہزادی نے کہا کہ امی جان میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ مجھے میرے حال پر چھوڑ دیجئے، اب آپ کو ٹھنڈ پڑ گئی
माँ शहजादी की तमाम बातों को सुनकर परेशान थी। जब बादशाह को पता चला तो बादशाह ने लोगों को भेजा, लेकिन कहीं से भी बंदर की कोई खबर ना मिली। शहजादी ने जोगन वाले कपड़े पहन लिए और शहजादी की तलाश में निकल गई। जंगल जंगल, सहरा सहरा वो भटकती फिरती, उसके पाँव में छाले पड़ गए। शहजादी का रंग रूप पूरी तरह से बदल गया। एक रात शहजादी उसी जंगल में एक पेड़ के नीचे बैठी हुई थी। उस पेड़ के ऊपर चकोर और चकोरी बैठे हुए थे और बातें कर रहे थे। शहजादी उनकी बातें सुन रही थी। चकोर दरअसल एक परिंदा होता है। चकोरी ने चकोर से कहा, क्या बात है चकोर, तू इतना परेशान क्यों है? चकोरे ने कहा, क्या बताऊं, यहाँ से यूरोप की तरफ एक शहजादा है, मैं उसके लिए बहुत परेशान हूँ। उसके सारे जिस्म पर बड़े बड़े ओले पड़े हैं और वो सो भी नहीं सकता। सारे तबीब और हकीम उसका इलाज करके हार गए हैं, कोई भी उसका इलाज नहीं कर पा रहा। चकोरी ने पूछा, शहजादे की ये हालत भला कैसे हुई? चकोरे ने कहा, किसी जालिम ने शहजादे को जलाकर मारने की कोशिश की थी। शहजादे की जान तो बच गई, लेकिन उसका सारा जिस्म जल गया है। चकोरी ने कहा, ए चकोरे, क्या हमारे शहजादे का दुख का कोई इलाज नहीं है? चकोरे ने कहा, अगर कोई हमारे पीठे इकट्ठे कर ले और इन्हें संदल के साथ घिस कर 40 दिन तक रोजाना सुबह शाम शहजादे को लगाए तो शहजादे के सारे जख्म भर जाएंगे। शहजादी समझ गई कि ये मेरे शहजादे के बारे में बात हो रही है। चकोरी चकोर तो सुबह उड़ गए। शहजादी ने उनकी सारी पीठें इकट्ठी की और एक तबीब की बहस में वो यूरोप की तरफ चल पड़ी। वहां से कुछ मील की दूरी पर शहजादी को एक शहर नजर आया। शहर बहुत ही ज्यादा खूबसूरत था, लेकिन वहां की हर चीज पर उदासी छाई हुई थी। वहां के लोग बहुत ज्यादा परेशान थे और अपने अपने कामों को अंजाम दे रहे थे। शहजादी जिससे भी उसकी परेशानी की वजह पूछती तो सारे बताते कि उनके शहजादे की हालत बहुत ज्यादा खराब है। शहजादी ने बाजार से संदल खरीदा और दूसरी दवाइयाँ ली और ज़रूरत का सामान खरीद कर शहजादी शाही महल में पहुंच गई और पहरेदारों से कहने लगी कि जाकर बादशाह से कहो कि मारिया के पहाड़ों से एक तबीब आया है, वो शहजादे का इलाज करेगा। पहरेदार भागता हुआ बादशाह के पास गया। बादशाह ने कहा कि उसे फौरन अंदर बुला कर लाओ। बादशाह ने देखा तो ये तो अभी नौजवान है, ये शहजादे का भला क्या इलाज करेगी? इतने बड़े बड़े तबीब और हकीम जिसका इलाज ना कर सके। फिर भी बादशाह ने कहा, तुम भला क्या कर लोगी? बड़े बड़े तबीब और हकीम हार चुके हैं। शहजादी बोली, अगर 40 दिन में शहजादा ठीक ना हुआ तो जो चोर की सजा वही मेरी सजा। ये सुनकर बादशाह ने खुशी से हाँ कर दी और शहजादी ने कहा कि मुझे शहजादे के साथ वाला कमरा चाहिए ताकि मैं दिन रात शहजादे की देखभाल कर सकूं। बादशाह के हुक्म पर शहजादी को शहजादे के साथ वाला कमरा दे दिया गया। शहजादी ने इलाज शुरू किया और महीने भर ही में शहजादा पूरी तरह से ठीक हो गया, लेकिन जख्म अभी थोड़े थोड़े कच्चे थे। जैसे ही चकोरी और चकोर ने 40 दिन की बात की थी, उसी तरह शहजादी शहजादी की खिदमत करती रही और बादशाह ने उसे बहुत भारी इनामात देने के लिए तैयार कर रखी थी। शहजादी उस तबीब का दिल से शुक्रगुजार था, लेकिन हुआ ये कि 40वें दिन शहजादी ने शहजादे के जिस्म पर लेप लगाया और वहां से निकल लगी और अपने महल की तरफ लौट आए। शहजादी ने वहां आने से पहले शहजादे की अंगूठी जरूर उससे मांग रही थी और शहजादे की अंगूठी अपने साथ लेकर वो अपने वालिद के महल में वापस आ गए। उधर शहजादे को ये मालूम नहीं था कि तबीब चला गया है। महल में शहजादी के सेहतयाब की बहुत ज्यादा जोरों जोर से तैयारियां थी, लेकिन तबीब का दूर दूर तक कोई भी अता पता नहीं था। शहजादा बहुत परेशान था, वो बादशाह भी हैरान था कि कैसा तबीब था, वो कैसा हकीम था जो बगैर एक पैसे का तकाजा किए हुए खामोशी के साथ यहाँ से चला गया। शहजादा जब मुकम्मल तौर पर ठीक हो गया तो उसको अपनी नई नवेली दुल्हन की याद आई। एक दिन वो अपने वालिद से इजाज़त लेकर शिकार के बहाने से निकला और सीधा अपने ससुराल चला गया। उसने शाही लिबास पहन रखा था, इसके साथ वो उसका एक शाही दस्ता भी था। नौकरों ने उसे बड़े ही एहतराम के साथ महल में बिठाया और बादशाह को खबर दी। बादशाह बेटी के गम में वक्त से पहले ही बूढ़ा हो चुका था। शहजादे ने बड़े ही अदब के साथ बादशाह को सलाम पेश किया। बादशाह ने कहा, बेटा तुम कौन हो, कहाँ से आए हो? शहजादे मालूम होते हो, लेकिन मैं तुम्हें नहीं जानता हूँ
اور میں نے تو اس سے پہلے تمہیں کبھی بھی نہیں دیکھا۔ شہزادے نے کہا، اے میرے محسن، آپ بھلے ہی مجھے نہیں جانتے، لیکن میں آپ کو کبھی بھی نہیں بھول سکتا۔ میں آپ کو بہت ہی اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ دراصل میں وہی بندر ہوں جس کو آپ نے اپنی برابری کا درجہ دیا تھا، اپنے محل میں رکھا، کھلایا پلایا اور اپنی بیٹی کے ساتھ میری شادی کرا دی۔ بادشاہ نے خوشی سے اور حیرت سے پوچھا کہ بیٹا یہ کیسے ممکن ہے؟ شہزادے نے کہا کہ آپ کو میں اپنی کہانی بعد میں بتاؤں گا، پہلے بتائیں کہ میری دلہن کہاں ہے۔ بادشاہ نے کہا، بیٹا وہ تمہارے جانے کے بعد اسی محل میں اکیلی رہتی ہے۔ شہزادہ وہاں خوشی سے بھاگا، محل کے اندر گیا۔ شہزادی غم کی تصویر بیٹھی بنی تھی، پھول جیسا چہرہ مرجھایا ہوا تھا۔ شہزادے کو اپنے سامنے دیکھ کر شہزادی کو یقین نہیں آیا۔ شہزادے نے کہا، ہاں شہزادی، تمہاری محبت مجھے یہاں کھینچ کر لائی ہے۔ تمہاری ماں نے تو مجھے مارنے کی کوئی کسر نہ چھوڑی، میرا سارا جسم بڑے بڑے عالموں سے بھر گیا، میرے بچنے کی کوئی امید نہ تھی۔ شہزادی نے کہا، پھر تم بھلا کیسے ٹھیک ہوئے؟ شہزادے نے اسے بتایا۔ شہزادی نے کہا، اچھا پھر تو آپ کو اسے حکیم کا بہت مالا مال کر دیا ہوگا۔ شہزادے نے کہا، نہیں، حیرت کی بات یہ ہے کہ اس نے ہم سے کچھ بھی نہیں لیا سوائے میری ایک انگوٹھی کے، اور وہ چپ چاپ وہاں سے چلا گیا۔ شہزادی نے اسے انگوٹھی دکھاتے ہوئے پوچھا، کیا یہی آپ کی انگوٹھی ہے؟ شہزادے نے کہا، ہاں، لیکن یہ تمہارے پاس کیسی آئی؟ شہزادی نے کہا، کیونکہ وہ طبیب کوئی اور نہیں بلکہ میں ہی تھی۔ پھر شہزادی نے اس سے پوری کہانی سنائی۔ شہزادے نے کہا، میری ماں بھی آپ کی دشمن نہیں تھی۔ جب میری ماں نے آپ کو انسان بنا ہوا دیکھا تو اس نے بندر کی کھال کو جلا دیا، اور نہ یہ کھال ہوگی اور آپ نہ دوبارہ بندر بنیں گے۔ شہزادی بولی، غلطی آپ کی بھی ہے کہ آپ نے مجھے کبھی بھی بندر بننے کی وجہ نہیں بتائی، ورنہ میں اس کھال کو اپنی جان سے زیادہ حفاظت کے ساتھ رکھتی۔ شہزادے نے کہا کہ دراصل مجھے یہ ساری بات بتانے کا کبھی موقع ہی نہیں ملا۔ تقریباً 1 سال پہلے کی بات ہے، میں شکار کے لیے نکلا اور میرے ساتھ نوکر بھی تھے۔ جنگل میں مجھے ایک ہرن نظر آیا، میں نے اس پر تیر چلایا، وہ ہرن میری آنکھوں سے اوجھل ہو گیا اور میں اس ہرن کی تلاش میں نکلا۔ اتنا آگے نکل گئے کہ میرے ساتھ جو لوگ تھے وہ سب کے سب پیچھے رہ گئے۔ میں اپنے ساتھیوں سے بچھڑ چکا تھا۔ میں نے دیکھا کہ صحرا کے پاس ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے، ان کے قریب ایک 10-12 سال کا بچہ بھی بیٹھا ہوا تھا۔ وہ بزرگ رو رہے تھے، اس بچے کی ٹانگ سے خون بہہ رہا تھا۔ وہ بزرگ رو رو کر اس شخص کو بددعائیں دیتے جا رہے تھے جس نے اس کے بچے کی ٹانگ پر تیر مارا تھا۔ یہ دیکھ کر بزرگ نے غصے سے کہا، تم انسان ہو یا بندر، تمیز تو تم میں چھو کر بھی نہیں گزری۔ بس یہ ان کے کہنے کی دیر تھی، میں فوراً انسان سے بندر کی شکل میں تبدیل ہو گیا۔ اب جنگل جنگل بھٹکتا پھرے گا، تجھے کہیں بھی ٹھکانہ نہیں ملے گا۔ ان کی بد دعا سے اور اپنی حالت سے میں اتنا پریشان ہوا، میں نے ان کے پاؤں پکڑ لیے، رو رو کر ان سے معافی مانگنے لگا۔ میری اس حالت کو دیکھ کر اس بچے کو مجھ پر ترس آ گیا۔ اس نے اپنے دادا سے کہا کہ دادا جان، جب انسان اپنی غلطی کو مان لے تو اسے معاف کر دینا چاہیے، ہمیں چاہیے کہ ہم اسے معاف کر دیں۔ لڑکے نے جب بہت زیادہ اصرار کیا تو بزرگ نے کہا کہ دیکھ، اس سے سیکھ، تو نے اس کے ساتھ کیا کیا اور یہ تیری بھلائی مانگ رہا ہے۔ خیر، میں اپنی دعا تو واپس نہیں لے سکتا، لیکن اسے کم کر سکتا ہوں۔ سال بھر تو بندر ہی رہے گا، جب کوئی لڑکی تجھ سے ہمدردی کرتے ہوئے شادی کے لیے تیار ہو جائے گی تب تو اپنی اصلی حالت میں واپس لوٹ آئے گا۔ اگر 1 سال سے پہلے تیری شادی ہو گئی، صرف اپنی بیوی کے سامنے ہی تو انسان کی شکل میں آ سکے گا۔ مجبوراً ہو کر وہاں سے آ گیا، میں واپس اپنے محل میں بھی نہیں جا سکتا تھا اور میرا کوئی اور ٹھکانہ بھی نہیں تھا۔ 6 مہینوں تک میں جنگلوں میں یوں ہی بھٹکتا رہا، اور اس کے بعد میری ملاقات تمہارے والد کے ساتھ جنگل میں ہوئی، اور جو مجھے وہاں سے اپنے ساتھ محل میں لے کر آ گئے۔ اور پھر بادشاہ نے تمہاری شادی مجھ سے کروا دی، اور آگے کی ساری بات تو تم اچھی طرح سے جانتی ہو۔ شہزادے کی یہ بات ختم ہی نہیں ہوئی تھی کہ ملکہ اور بادشاہ نے ساری گفتگو سن لی۔ پھر ملکہ نے شہزادے سے معافی مانگی اور شہزادے نے ملکہ کو معاف کر دیا۔ بادشاہ نے کہا، ہمارا کوئی بیٹا نہیں ہے، اب تم میرے پاس رہو گے۔ شہزادے نے کہا، ابھی تو مجھے اپنی دلہن کو لے کر اپنے محل پر جانا ہے، اپنے والد سے ملوانے کے لیے، لیکن میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں آپ کو ہاتھ بٹانے کے لیے ضرور آتا رہوں گا۔ اس کے بعد شہزادہ اپنی دلہن کے ساتھ لے کر اپنے والد کے پاس چلا گیا، اور پھر دونوں ہنسی خوشی اپنی زندگی گزارنے لگے۔
دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔